Ah, je vous coule la gagne, qui est chat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا، آمين يا رب العالمين. آج اس توسیع لیکچر میں ہمارا جو موضوع ہے، جس موضوع پہ ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں، وہ سلائڈز میں آپ کو سامنے یعنی سلائڈز میں ہے، حقوق القرآن کے نام سے. تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس موضوع کی ہمیں بنیادی طور پر اس لیے ضرورت پڑی کیونکہ دن بہ دن مختلف یعنی کتابوں کی وجہ سے، مصروفیت کی وجہ سے، اور بھی بہت سارے ایسے اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے یعنی دن بہ دن مطلب قرآن مجید کی جو مرکزیت ہے، قرآن مجید کی اہمیت ہے، وہ ختم ہوتی جا رہی ہے. ہم بعض دفعہ مطلب جو مذہبی طبقہ ہے، مذہبی طبقے میں بھی آپ کو یہی ملے گا کہ ہم مثلا انسانوں کے مختلف متون ہیں، ہمارے علماء کے، ہمارے محدثین کے، ہمارے فقہا جو ہیں، ہمارے جو علماء عقیدہ ہیں، اسی طریقے سے نحویین ہیں وغیرہ، تو جو ہمارے علماء مجتہدین گزرے ہیں تو ان کے متون تو ہم پڑھتے ہیں، یعنی ان کی کتابیں ہم پڑھتے ہیں، لیکن قرآن نہیں پڑھتے. ایک بندہ علم العقیدے پہ ڈسکس کرتا ہے، ایک بندہ علم الحدیث پہ ڈسکس کرتا ہے، ایک بندہ اصول الفقہ پہ ڈسکس کرتا ہے، لیکن جب ان کو قرآن مجید کے بارے میں کچھ پوچھا جاتا ہے تو قرآن مجید کی ایک یا دو آیتیں بھی ان کو یاد نہیں ہوتی. تو مذہبی طبقے میں بھی ہمیں اسی طریقے کی یعنی مایوسی ملتی ہے. اب جو یعنی غیر مذہبی طبقہ ہے، یعنی وہ نوجوان کے جن کا تعلق دنیاوی تعلیم سے ہے، جن کا تعلق مثال کے طور پر مختلف علوم و فنون سے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے کہ جب مذہبی طبقے میں اس کی اہمیت نہیں رہی تو پھر غیر مذہبی طبقے سے ہم قرآن مجید کے پڑھنے کی اور اس کو اپنے مطالعے میں لانے کی اور اس کی تلاوت کرنے کی ہم توقع ان سے نہیں رکھ سکتے. تو یہ تو ظاہر سی بات ہے. تو یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے کہ اس وقت جو یعنی اس وقت اگر ہم دیکھیں تو ہماری حالت بالکل وہی ہے کہ جو حالت بنی اسرائیل کی ہوئی تھی. یعنی بنی اسرائیل کے بارے میں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ کتاب اللہ وراء ظہورہم کأنہم لا یعلمون، یعنی انہوں نے تورات کو پس پشت ڈال دیا تھا، ٹھیک ہے، یعنی جو تورات ان کو پڑھنے کے لیے دی گئی تھی، اور یہ کہا گیا تھا کہ یعنی خود الکتاب بقوة، یعنی اس کتاب کو آپ مضبوطی سے پکڑ رہے، اس تورات کو اس کے ساتھ یعنی اپنا جو رشتہ ہے، اپنے جو تعلقات ہیں ان کو استوار کر کے رکھا. لیکن انہوں نے کیا کیا، یعنی انہوں نے اس کتاب کو چھوڑا، یہاں تک اور اس حد تک چھوڑا کہ کتاب اللہ وراء ظہورہم، یعنی کأنہم لا یعلمون، یعنی اپنے پیٹھ پیچھے اس کو چھوڑ دیا، اور جیسے کہ وہ اس کو جانتے ہی نہیں، کأنہم لا یعلمون، بس ماری ہے. تو اس کے نتیجے میں یعنی اس تورات چھوڑنے کے نتیجے میں پھر یعنی ان کے یہاں ہم بہت ساری یعنی برائیاں دیکھتے ہیں، ہم اخلاقی گراوٹ دیکھتے ہیں، ہم مذہبی گراوٹ دیکھتے ہیں، ہم اسی طریقے سے معاشرتی گراوٹ، ہم توہمات کی عینیات دیکھتے ہیں ان کے یہاں. تو یہ سب چیزیں یہ تورات یعنی الہامی ہدایت چھوڑنے کے نتیجے میں پھر سامنے آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت یہی حال امت مسلمہ کا بھی ہے. آپ دیکھیے کہ ہم نے یعنی چاہے قصدن یا بلا قصدن، چاہے انٹینشنلی اور ان انٹینشنلی، چاہے شعوری طور پر یا غیر شعوری طور پر، ہم دن بہ دن قرآن مجید کو چھوڑتے جا رہے ہیں. قرآن مجید کی جو مرکزیت ہے، قرآن مجید کی جو سینٹرلائزیشن ہے، جو مطلب قرآن مجید کے ساتھ جو تعلق ہمارے سلف کے یہاں ملتا ہے، اس درجے کا تعلق ہمارے یہاں نہیں ملتا، مذہبی طبقے میں بھی، جیسے کہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، اور غیر مذہبی طبقے میں بھی. یہی وجہ ہے کہ ہم مسلمان یعنی اس وقت قرآن مجید کو چھوڑ کر اس وقت ہم ذلت کی زندگی گزار رہے ہیں. تو بنی اسرائیل کے ساتھ جو ہوا کہ ضربت علیہم الذلۃ والمسکنۃ، یعنی جہاں بھی وہ گئے تو وہاں پہ یعنی سائے کی طرح
ان کے ساتھ ذلت اور مسکنت تھی. بس ماریے تو اسی طریقے سے امت مسلمہ کا بھی یہی مسئلہ ہے کہ رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر برک گرتی ہیں تو بچارے مسلمانوں پر. لیکن یہ دراصل اگر آپ کو یاد ہو تو ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما, یعنی قرآن مجید جو ہے تو اس کتاب یعنی قرآن مجید کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے بہت ساری قوموں کو یعنی بلندی عطا کی. یعنی یہ اشارہ ہے صحابہ کی طرف, تابعین کی طرف, تابع تابعین کی طرف, ہے کہ نہیں. اور یعنی جب عرب کے لوگ جو تھے یعنی جو جہلہ تھے یعنی جو گرے ہوئے لوگ تھے یعنی بالکل یعنی مطلب جہنم کے بالکل قریب تھے, ہے کہ نہیں. وَقُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ, قرآن مجید نے اس کی طرف اشارہ کیا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس یعنی جہنم سے آزاد کیا, اس جہالت کی زندگی سے ان کو آزاد کیا, ان ظلمات سے ان کو یعنی اللہ تعالیٰ نے ان ظلمات سے ان کو آزادی دی, اور اس کے بعد انہوں نے ہی اس کے بعد یعنی پھر دنیا کی جو دنیا پر انہیں حکومت کی, ہے کہ نہیں. تو یہ اسی وجہ سے یعنی قرآن مجید کی وجہ سے اِنَّ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ اَقْوَامًا وَيَدَعُ بِهِ آخَرِينَ, اور دوسری طرف جن قوموں نے اس کو چھوڑا تو یعنی اس کو مشعل راہ بنانے کے بجائے, اس کو ذریعہ ہدایت بنانے کے بجائے انہوں نے اس کو چھوڑ دیا, انہوں نے اس کو مطلب بالکل ترک کر دیا, یعنی اس سے ہجرت اختیار کی. جیسا کہ قرآن مجید میں بھی ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی شکایت کریں گے, وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا, اے اللہ اے میرے رب یہ وہی میری قوم ہے کہ جنہوں نے اس قرآن سے ہجرت اختیار کی. ہجرت مطلب یعنی اس کو امام ابن قیم نے لکھا ہے کہ یعنی اس کو اپنی ہدایت کا ذریعہ نہ بنایا, اس کو اپنی زندگی کا ذریعہ نہیں, زندگی جینے کا ذریعہ نہیں بنایا, اس کو اپنی زندگی میں یعنی اس قرآن جو ہے صبغت القرآن یعنی قرآن کا جو رنگ ہے اس میں اپنی زندگی کو نہیں رنگ لایا. بس ماری ہے تو اس طریقے یعنی اس کو اپنی شفا کا ذریعہ نہیں بنایا. تو یہ قرآن مجید یعنی کا جو ہے قرآن مجید نے جس کی طرف اشارہ کیا تو اس ہجرت کا یہ ابن القیم معنی بیان فرماتے ہیں. اب آپ بنی اسرائیل کی اگر آپ سورۃ الاسراء کو پڑھیں گے تو سورۃ الاسراء میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے زوال کی نشاندہی کی ابتدائی آیات میں. اگر آپ ابتدائی آیات کو دیکھیں تو وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے زوال کی نشاندہی کی کہ بنی اسرائیل کا تنزل کیسے ہوا, کس طریقے سے یعنی تقریباً 587 قبل مسیح میں بخت نصر یعنی بخت نصر ایک ظالم بادشاہ تھا, اس نے کس طریقے سے یعنی بنی اسرائیل پہ حملہ بول دیا, اور اس کے بعد انہوں نے مسجد اقصیٰ کو تاخت و تاراج کیا, انہوں نے اس کو ڈیمولش کیا وغیرہ. اچھا اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہے اقوم, یعنی یہ جو قرآن ہے یہ یعنی بالکل یعنی اقوم راستہ دکھاتا ہے. بس ماری تو علماء مفسرین بیان فرماتے ہیں کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا ذکر کیا کہ کس طریقے سے بنی اسرائیل کو زوال آیا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے بارے میں بات کی, تو اس کا مطلب کیا ہے؟ تو علماء بیان فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ سلمان اسی طرح قرآن مجید کو چھوڑیں گے جس طریقے سے بنی اسرائیل نے تورات کو چھوڑ دیا تھا, پسے پشت ڈال دیا تھا, تو اس کے نتیجے میں پھر ان کو زوال دیکھنا پڑا, ان کو پھر بخت نصر کی طرف سے ان کو فٹکار ملی. تو اسی طرح اگر آپ مسلمان بھی قرآن مجید کو چھوڑیں گے تو آپ دنیا میں ذلیل و خوار ہو جائیں گے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خوار ہوئے تاریک قرآن ہو کر, جس کو دوسرے الفاظ میں علامہ اقبال نے فارسی الفاظ میں بیان فرمایا کہ خوار از مہجور قرآن شدی شکوہ سنج گردش دورہ شدی, ہے کہ نہیں. تو اس طریقے سے تو لہٰذا یہ کچھ تمہیدی باتیں تھیں. اچھا اسی لیے ہمارے بعض جو سلف ہے نا, سلف ہمارے بعض جو سلف ہیں تو ان سے یہ مروی ہے, مثلا امام الضحاک رحمۃ اللہ علیہ سے بیان العلمی والفضل میں اگر آپ علامہ ابن عبد البر کی کتاب اٹھائیں گے تو اس کی دوسری جلد میں یہ پیشن گوئی آپ کو ملے گی. تو اس میں امام الضحاک رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمایا کہ یاتی علی الناس زمان, یعنی ایک وقت مسلمانوں پر یعنی لوگوں پر ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ یعلقون المصحف, یعنی وہ یعنی قرآن مجید کو یعنی مصحف کو کیا کریں گے, وہ مصحف کو لٹکائے ہوئے رکھیں گے, معلق یعنی لٹکائے ہوئے رکھنا, اس کو سٹورائز کرنا, اس کو شلف پہ رکھنا, حتی یعشعش فیہ العنکبوت, یہاں تک کہ اس میں جو عنکبوت ہے وہ اس میں اپنا گھر بنائے گا, اور لا ينتفع فی, اور وہ اس سے نفع نہیں اٹھائیں گے. یعنی اس حد تک مسلمان قرآن مجید کو چھوڑ دیں گے کہ عنکبوت جو ہے, جو عنکبوت ہے وہ
यानी इसमें अपना घर बनाएगा, जो अंकबूत है वो इसमें अपना घर, स्पाइडर जिसको आप कहते हैं, ठीक है, तो स्पाइडर इसमें अपना घर बनाएगा और इस हद तक मुसलमान कुरान मजीद को यानी छोड़ देंगे, इस हद तक मुसलमान कुरान मजीद को छोड़। अब आप अंदाजा कर सकते हैं। और उसके बाद इमाम जहाक फरमाते हैं रहमतुल्लाह अलैह, फरमाते हैं कि यानी जब ये मकड़ी का जो जाल बनेगा, जब इसमें मकड़ी का जाल बनेगा तो उसके बाद यानी उसके बाद ला युनतफाउफ, यानी उसके बाद मुसलमान इससे नफा नहीं उठाएंगे, यानी उसके बाद मुसलमान कोई भी यानी इससे नफा नहीं उठाएंगे, यानी वो सिर्फ रसूमात की हद तक यानी मजीद रखा जाएगा। वाला जैसे कि हजरत अली से मनकूल है रजी अल्लाह अन कि कुरान मजीद रहेगा लेकिन इल्ला रस्मुहु, यानी रसूमात तक, जैसा कि हम देख रहे हैं। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं कि हुकूकुल कुरान क्या है, यानी कुरान मजीद के जो हुकूक हैं वो क्या है। तो असल में इस बात को समझने की जरूरत है, यानी बहुत सारे हुकूक आपने सुने होंगे, मतलब वालिदैन के हुकूक, औलाद के हुकूक, हुकूकुल इबाद वगैरह, हुकूकुल नबी, हुकूकुल इस्लाम, इसी तरीके से हुकूक में से कुछ और भी हुकूक है जो कुरान के रिलेटेड है, हुकूकुल कुरान यानी कुरान मजीद के हुकूक। हम पर कुरान मजीद के हवाले से क्या हुकूक आयद होते हैं बहसीत मुसलमान बहसीत मोमिन, हम पर कुरान मजीद के हवाले से क्या क्या हुकूक आयद होते हैं। तो सबसे पहले आप ये चीज याद रख लीजिए कि इन अदमा नियमतिन, यानी सबसे बड़ी नियमत जो हमारे लिए है, इम्तन्नल्लाहु बिहा अला उम्मतिल इस्लामी इंजालुल कुरान, तो ये जाहिर सी बात है, यानी जिसके जरिए से अल्लाह ताला ने उम्मत पूरी उम्मत मुस्लिमा पर एहसान किया वो है कुरान मजीद का नाजिल होना। तो ये जाहिर सी बात है, उतर कर हिरा से सोए कुम आया और एक नुस्खे कीमिया साथ लाया, है कि नहीं। तो ये एक नुस्खे कीमिया जो है कि जिससे सोच बदली, जिससे अकायद बदले, जिससे नजरियात बदले, जिससे माशरती जिंदगी बदली, हर एक चीज बदली। लकद अनजलना इलैकुम किताबन फीही ज़िक्रुकुम अफला तअक़िल, है कि नहीं। यानी अल्लाह ताला ने यानी हमने आपकी तरफ के एक किताब नाजिल की, उसमें यानी उसमें आपका जिक्र है, अफला तअक़िलून, क्या आप अकल नहीं, यानी आपके लिए याद दहानी है तो आप अकल नहीं रखते, सूरतुल अंबिया में। इसी तरीके से अल्लाह ताला ने अपने नबी से फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, व इन्नहु लज़िक्रुल्लक, यानी ये कुरान मजीद आपके लिए जिक्र है, याद दहानी है, वली कौमी का, और आपकी कौम के लिए, व सौफ तुसअलून, और आपसे अनकरीब यानी सवालात या सवाल पूछे जाएंगे ज़ुख़रुफ़ में। तो ये अल्लाह ताला की नियामतों में से एक अजीम नियामत है, और इसका अंदाजा उसी को हो सकता है कि जो कुरान मजीद में गोता जन होता है, यानी जो कुरान मजीद में गोता जन होता है तो उसको यानी इस बात का अंदाजा हो सकता है कि कुरान मजीद उम्मत मुस्लिमा के लिए कितनी बड़ी नियामत है। तो इसीलिए यानी यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिस्नाई तौर पर दो चीजों के बारे में या दो अशखास के बारे में हसद का हुक्म दिया या हसद को मुबाह करार दिया, हसद को जायज करार दिया, है कि नहीं। तो एक ला हसद इल्ला फितनतैन, फरमाया कि हसद दो अशखास में जायज है, यानी दो जो शख्स हैं उनके बारे में आप हसद कर सकते हैं, जिसको आप रशक से भी ताबिर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे यानी इसको मतलब हदीस में हसद से मौसूम किया गया है, हसद। तो आप यानी उर्दू में जब हम हसद बोलते हैं तो जाहिर सी बात है हसद के यानी हसद को इस्तेमाल करते वक्त बहुत सारे मफहूम हमारे जहनों में आ जाते हैं, लेकिन यहाँ पे जो हसद का माना है उसको आप रशक से ताबिर कर सकते हैं समझने की हद तक। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि एक तो आप उसके बारे में रख सकते हैं रजुलन आताहुल्लाहुल कुरान, यानी वो बंदा कि जिसको यानी कुरान मजीद दिया गया, यानी कुरान मजीद की नियामत से जिसको यानी नवाजा गया, तो उसके बारे में आप यानी हसद रख सकते हैं, उसके बारे में आप यानी आप रशक रख सकते हैं। और अक्सर आप अगर आप तर्जमे देखें तो वहां पे इसका तर्जमा रशक से ही किया जाता है, बस मारिए, यानी जिसको अल्लाह ताला ने इल्म कुरान से नवाजा तो वो फिर यानी उसके बाद वो फिर रात दिन यानी फहुव यकूम भी आना अल्लाह लिमा आना आना, रात दिन वो कुरान मजीद को पढ़ता रहता है। तो उस शख्स के बारे में आप रशक रख सकते हैं कि ए अल्लाह आपने इस शख्स को कुरान मजीद की नियामत से नवाजा है, कुरान मजीद के इल्म से नवाजा है, तो मुझे भी यानी इसी शख्स जैसा इल्म अता फरमा। और वराजुलुन आताहुल्लाहु मालन, और उस शख्स के बारे में भी आप रशक रख सकते हैं कि जिसको अल्लाह ताला ने माल अता किया, जिसको अल्लाह ताला ने साहिब सरवत बनाया, और उसके बाद फहुवा युनफिकुहु आना अल्लैल व आना अन्नहार, और उसके बाद वो रात दिन अल्लाह की राह में खर्च करता है, तो उसके बारे में भी आप ये यानी उसको देख कर आप ये रशक कर सकते हैं कि अल्लाह आपने इसको
مال دیا اور اس کے بعد اس کو یعنی اپنی راہ میں انفاق کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے تو مجھے بھی اسی جیسا بندہ بنا. تو اس اعتبار سے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اے اللہ اس سے یہ نعمت چھین لے اور پھر یعنی مجھے یہ نعمت دے. حسد میں اصل حسد جو ہوتا ہے نا, حسد اصل میں ہم ایک انسان کے ساتھ حسد نہیں کرتے. اصل میں جب ہم کسی بندے کے ساتھ حسد کرتے ہیں تو وہ اس بندے کے ساتھ حسد نہیں ہوتا بلکہ وہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ حسد ہوتا ہے. ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا کہ وَيَحْسُدُونَ عَلَى مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ, یعنی جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے یعنی ان کو نوازا ہے, اپنے فضل سے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے تو اس فضل پر یہ حسد کرتے ہیں. یعنی کسی شخص کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے نوازا تو اس فضل پر یہ حسد کر. تو یہ اکثر یعنی کسی کے مال پر حسد کرنا, کسی کے علم پر حسد کرنا یا کسی کی صلاحیتوں پر حسد کرنا, تو یہ ظاہر سی بات ہے آپ اللہ تعالیٰ کے فضل پہ حسد کر رہے ہیں, ہے کہ نہیں. چلیے تو سب سے پہلا حق کیا ہے؟ اب قرآن مجید کے حوالے سے ہم پر سب سے پہلا حق کیا ہے, وہ ہے حق الایمانی والتصدیق. حق الایمانی والتصدیق یعنی قرآن مجید پر ایمان لانا, قرآن مجید پر ایمان لانا اور قرآن مجید کی تصدیق کرنا. یعنی قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے, اس کو منزل من اللہ ماننا, یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے اور اس کے بارے میں کوئی شک نہ کرنا, اس کے بارے میں کوئی شک نہ کرنا, لا ریب, ٹھیک ہے. اور اس کی تصدیق کرنا یعنی جس نے اس کو لایا اور جس کے ذریعے اس کو بھیجا گیا ہے تو اس کی بھی تصدیق کرنا. تو اس کو ہم یعنی حق الایمانی و تصدیق سے تعبیر. اور وہذا الحق لا یکون العبد مسلما الا بادائی, یعنی یہ وہ حق ہے کہ جس کے بغیر, جس کو تسلیم کیے بغیر ایک بندہ مسلمان نہیں ہو سکتا, جس کو ادا کیے بغیر ایک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک ہمیں قرآن مجید کے منزل من اللہ ہونے پہ ایمان نہ ہو. ہمیں ذرہ برابر بھی اس میں شک نہیں ہونا چاہیے کہ قرآن مجید پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کا کلام ہے بھی کہ ہے نہیں, ہے کہ نہیں, ہو بھی سکتا ہے اور ہو بھی نہیں سکتا وغیرہ. تو اس کو ہم حق, تو سب سے پہلا حق یہ ہے کہ آپ قرآن مجید پہ, ہم قرآن مجید پہ ایمان لائیں اور اس کے بعد جو بھی قرآن مجید میں احکامات اور تعلیمات ہیں, چاہے وہ عوامر سے تعلق رکھتے ہیں یا چاہے وہ یعنی نہی سے تعلق رکھتے ہیں, تو ان کی ہم تصدیق کر قلباً بھی اور لساناً بھی, یعنی دل سے بھی اور زبان سے بھی. کیونکہ اللہ تعالیٰ سورۃ النساء میں فرماتے ہیں یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم, اے لوگو یعنی بالتحقیق آپ کی طرف رسول آئے حق کے ساتھ آپ کے رب کی طرف سے, فآمنوا خیرا لکم, یعنی آپ ایمان لائے تو آپ کے لیے بہتر ہے. وَإِن تَكْفُرُوا, اگر آپ اس یعنی حق پر اگر آپ یعنی ایمان نہیں لاتے, آپ انکار کرتے ہیں, فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ, تو اللہ تعالیٰ کو کیا پرواہ ہے, اللہ تعالیٰ کا تو وہ ہے جو زمین, جو کچھ زمین و آسمان میں, وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا, اور اللہ تعالیٰ تو علیم ہے اور حکیم ہے, یعنی جاننے والے اور مطلب حکیم دانا. اسی طرح سورۃ النساء میں ہی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, آمنوا باللہ ورسول, آپ نے تو ایمان لایا ہے لیکن اب تجدید کے طور پر آپ دوبارہ یعنی اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لائے. کیونکہ احادیث میں آیا ہے کہ یہ جو ایمان ہے یہ بھی کپڑوں کی طرح یعنی پرانا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے جددو ایمانکم, ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اپنے ایمان کو ریوائولائز کیا کرو, اپنے ایمان کی تجدید کیا کرو, ٹھیک ہے. لہذا آمنوا باللہ ورسول, دوبارہ اللہ اور اس کے رسول پہ ایمان لاؤ, والکتاب الذی نزل علی رسولی, اور اس کتاب پر بھی ایمان لاؤ کہ جس کو نازل کیا گیا یعنی اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم, والکتاب الذی انزل من قبل, اور اس کتاب پر بھی کہ جس کو نازل کیا گیا اللہ کے نبی سے پہلے, چاہے اسے تورات یا انجیل. ومن یکفر باللہ وملائکتہ, جس نے کفر کیا, جس نے انکار کیا, کس کا, اللہ کا, اس کے فرشتوں کا, وکتبہ, اس کی کتابوں کا, ورسولی, اس کے رسولوں کا, والیوم الاخر, اور یوم آخرت, فقط ضل ضلالا بعیدا, تو پس بالتحقیق وہ گمراہی میں پڑ گیا, ٹھیک ہے, اور مطلب بہت دور, ضلالا بعیدا مطلب دور کی گمراہی میں. تو اس سے پتہ چلا کہ یعنی ایمان یعنی سب سے پہلا حق یہ ہے کہ ہم قرآن مجید پہ ایمان لائیں, قرآن مجید کی تعلیمات جو ہیں ان کی تصدیق کر دیں, قرآن مجید میں جو حلال ہے اس کو حلال مانیں, قرآن مجید میں جو حرام ہے اس کو حرام مانیں. اور جدید دور میں جو مختلف کار و نظریات ہیں, جو مختلف شکوک و شبہات ہیں, جو مختلف سوالات ہیں, جو مختلف ڈاؤٹس اور مختلف نریٹیوز اور بیانیاں جو پیش کیے جاتے ہیں, تو ان تمام بیانیاں کو چھوڑ کر, ان تمام نریٹیوز کو چھوڑ کر صرف قرآن مجید کے نریٹو کو ماننا, قرآن مجید کے بیانیاں کو ماننا بس ماری ہے. کیونکہ قرآن مجید کی نظر میں ہر وہ نظریہ یعنی جہالت پر مبنی ہے,
جو آپ کو اللہ تعالیٰ کا تعارف نہیں کراتا. آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے پیا کی زبان سے آپ دیکھیں کہ کن کو جاہل کہا, وہ اپنے دور کے انٹلیکچوئل ایلیٹس تھے, اپنے دور کے فلاسفر تھے, اپنے دور کے سائنٹسٹ تھے, اپنے دور کے بہت یعنی بڑے شعرا اور پوئٹس تھے, لیکن ایک پیغمبر کہتا ہے کہ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین, ہے کہ نہیں, یعنی میں جاہلوں سے پناہ. تو ان کی مخاطب جو سوسائٹی تھی, یعنی جو ان کی سوسائٹی تھی, جو ان کی قوم تھی, وہ اپنے زمانے میں اپنے علم میں اپنے فن میں اپنے آرکیٹیکچر میں وہ بہت اونچی ہوتی تھی, لیکن اس کے باوجود جن کو اللہ تعالیٰ کا تعارف حاصل نہیں, جو الہامی ہدایت پر جو تعلیم مبنی نہیں, تو اس کو بہرحال شریعت نے یعنی جہالت سے تعبیر کیا. بس میں رہیے تو لہٰذا ہر اس یعنی نظریے کو, یعنی جو نظریہ قرآن مجید کے خلاف, جو نظریہ قرآن مجید کی تصدیق نہیں کرتا, تو اس ہم یعنی اس نظریے کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. تو اسی لیے قرآن مجید کے حلال کو حلال ماننا اور قرآن مجید کے حرام کو حرام ماننا. صہیب یعنی حضرت صہیب بن سنان الرومی سے روایت مروی ہے کہ ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ, ٹھیک ہے, الجامع الصغیر, یعنی امام جلال الدین سیوطی نے اس کو قرار دیا ہے, اگرچہ کچھ علماء نے اس کے بارے میں کلام کیا ہے, لیکن بہرحال یعنی جلال الدین سیوطی جو ہے رحمہ اللہ, انہوں نے اس کی اسناد کو صحیح کہا ہے. یعنی ما آمن بالقرآن, یعنی اس کا قرآن مجید پر کوئی بھی ایمان نہیں, اس شخص کا قرآن مجید کوئی بھی ایمان نہیں ہے, من استحل محارمہ, یعنی جو اس کی حلال کردہ شے کو, یعنی جو اس کی حرام کردہ شے کو اپنے لیے حلال قرار دے. بس ماری ہے, یعنی اس کے حرام کو حلال مانے اور اس کے یعنی اس کے حلال کو حرام مانے اور حرام کو حلال مانے, تحلیل کو تحریم کا درجہ دے اور تحریم کو تحلیل کا درجہ دے, تو اس کا کوئی بھی قرآن مجید پر ایمان نہیں ہے. بس ماری ہے, تو یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. اچھا, اس کے بعد دوسرا جو حق ہے, یعنی دوسرا جو حق ہے قرآن مجید کے حوالے سے, وہ حق و تلاوت ہی, یعنی قرآن مجید کی تلاوت کرنا. قرآن مجید کی تلاوت کا بھی اپنا ایک درجہ ہے. یعنی ہم بعض دفعہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو حفاظ ہے مدارس میں جو حفاظ پڑھتے ہیں, تو یہ مطلب یہ صرف حفظ کرتے رہتے ہیں, تلاوت کرتے رہتے ہیں, بس ہماری قرآن مجید کو سمجھتے نہیں, قرآن مجید کو تدبر سے نہیں پڑھتے, تو یہ بھی صحیح نہیں ہے. کیونکہ قرآن مجید کی جو تلاوت ہے اس کا یعنی اپنا ایک اجر ہے, اور یعنی اس کا شریعت میں اپنا ایک ثواب ہے, اور اپنی ایک امپورٹینس ہے شریعت میں. بس ہماری یہ, تو اس کا آپ قرآن مجید کے حوالے سے بھی یعنی اس کا حکم دیکھ سکتے ہیں, یا اس کے فضائل آپ احادیث کی روشنی میں بھی دیکھ سکتے ہیں. تو تلاوت القرآنی من الحقوق الجلیلہ, یعنی یہ تو یعنی جو قرآن مجید کے جو بلند حقوق ہے نا, تو ان بلند حقوق میں تلاوت القرآن بھی, التی امر اللہ بها نبیہ, یعنی جس تلاوت کا حکم اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو دیا, والامت بعدہ, اور اس کے بعد ان کی یعنی امت جو ہے ان کو قرآن مجید کی تلاوت کا حکم دیا, ٹھیک ہے. یعنی ورتل القرآن ترتیلا, یعنی قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ پڑھے. اسی لیے قیامت کے دن یعنی جو حافظ قرآن ہوگا, قاری قرآن ہوگا, اس کو کہا جائے گا اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا, یعنی آپ پڑھتے جاؤ پڑھتے جاؤ, جس طریقے سے آپ دنیا میں ترتیل کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھا کرتے تھے, تو آپ کی منزل وہیں پر ہوگی جہاں پہ آپ قرآن مجید کی آخری آیت کو ختم کرو گی. بس مری ہے, تو ورتل القرآن ترتیل, یعنی ترتیل کے ساتھ قرآن مجید کو پڑھا کرے. اسی طریقے سے سورۃ النمل میں اللہ جل وعلا نے بیان فرمایا کہ انما امرت ان اعبد رب هذه البلدہ, یعنی انما امرت ان اعبد رب هذه البلدہ, یعنی مجھے صرف حکم دیا گیا ہے کہ میں عبادت کروں اس رب کی جو اس شہر کا رب ہے, ٹھیک ہے, جو اس شہر کا رب ہے. الذی حرمہا, یعنی جس نے اسے یعنی حرم بنایا ہے اس شہر کو, یعنی شہر حرم کو. ولہ کل شیء, اور اسی کے لیے یعنی وہ ہر چیز کا مالک ہے. وامرت, اور مجھے یہ بھی حکم دیا گیا, ان اکون من المسلمین, کہ میں مسلمانوں میں سے رہوں. بس میں رہیے, اور ان اطلب القرآن, اور مجھے یہ بھی حکم دیا گیا کہ میں قرآن مجید کی تلاوت کروں. تو اب اس سے کیا پتا چلا, اس سے یہ پتا چلا کہ قرآن مجید کی جو تلاوت ہے وہ واجب ہے, وہ واجب, یعنی تلاوت کا ایک اپنا ایک مزہ ہے, اور یعنی اس وقت تو اس کا اور بھی مزہ ہے, اور بھی اس میں حلاوت ہے کہ جب آپ کو عربی زبان آتی ہو, اور اس کے بعد یعنی آپ براہ راست کسی ترجمے کے بغیر, یعنی ترجمے کے بغیر آپ قرآن مجید کو سمجھتے ہیں. بس میں رہی ہے, تو کسی ترجمے کے بغیر, کسی واسطے کے بغیر آپ قرآن مجید کو براہ راست تلاوت کرتے کرتے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں,
ٹھیک ہے, تو تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشا, ہے کہ نہیں؟ تو وہ کیفیت. اچھا, وقد مدح اللہ تعالی الذین یتلون القرآن حق تلاوت, یعنی حق تلاوت, یعنی اللہ تعالی نے ان کی تعریف کی کہ جو قرآن مجید کو یعنی تلاوت کے حق کے ساتھ جو قرآن مجید کو ادا کر, یعنی جو تلاوت کا حق ہے اس حق کو ادا کرتے ہوئے وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے. سورۃ البقرہ میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ الذین آتیناہم الکتاب, یعنی جن کو کتاب دی گئی, جن کو ہم نے کتاب دی, یتلونہ حق تلاوتہ, یعنی وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں, یعنی اس کی تلاوت کے حق کے ساتھ, یعنی جو اس کی تلاوت کا حق ہے. اولئک یؤمنون بہ. اب آپ دیکھیں یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں, یہاں پہ یہ فرما رہے ہیں کہ جو قرآن مجید کی تلاوت اس کے حقوق کے ساتھ ادا کرتے ہیں تو اولئک یؤمنون بہ, تو یہی وہ لوگ جو قرآن مجید پہ حقیقی ایمان رکھتے ہیں. اب یہاں پہ کچھ بعض مفسرین نے حق تلاوتی سے مراد یعنی تجوید عربی زبان, اس کا فہم مراد لیا ہے. اب آپ دیکھیے ایک حدیث میں آپ کو سناتا ہوں, صحیح مسلم کے حوالے سے ایک حدیث ہے کتاب المساجد و مواضع الصلاۃ میں, اس کی جو راوی ہے حضرت عائشہ صدیقہ ام المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہا, وہ بیان فرماتی ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ الماہر بالقرآن مع سفرۃ الکرام البررۃ, یعنی جو قرآن مجید کا جو ماہر ہوگا, یعنی جو قرآن مجید کا ماہر ہوگا, یعنی ماہر سے یہاں پہ مراد قاری قرآن ہے, یا ماہر سے یہاں پہ مراد حافظ بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, یعنی قرآن مجید کا جو یعنی ماہر ہے, قرآن مجید کا جو یعنی حافظ ہے, قاری ہے, تو وہ قیامت کے دن بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا. جو بزرگ فرشتے ہیں تو قیامت کے دن وہ ان فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو بزرگ فرشتے ہیں, ٹھیک ہے, جو یعنی اس سے مراد علماء نے لیا ہے کہ جو لوح محفوظ کے سامنے لکھتے ہیں. والذی یقرأ القرآن, اب جو بندہ, اب دوسرا بندہ وہ ہے کہ جو یعنی ہچکچاہٹ کے ساتھ, ویتتعتو فی, یعنی جو ہچکچاہٹ کے ساتھ, وہو علیہ شاقن, یعنی جو یعنی جس کو قرآن مجید پڑھتے پڑھتے, قرآن مجید کی تلاوت کرتے کر, جس کو یعنی ہچکچاہٹ محسوس ہوتے, مشقت محسوس ہوتی ہے, یعنی تکلیف محسوس ہوتی ہے, بس ماری ہے, یعنی ایک بندہ تو وہ ہے کہ جو قرآن مجید کی تلاوت اچھے سے کرتا ہے, یعنی اس کو ہچکچاہٹ محسوس نہیں ہوتی, تلاوت کرتے وقت اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی, وہ اچھے سے تلفظ اور تجوید کے ساتھ قرآن مجید پڑھنا جانتا ہے. اور دوسرا بزرگ وہ ہے, دوسری بہن وہ ہے, دوسرا بھائی وہ ہے کہ جو قرآن مجید کو صحیح تلفظ کے ساتھ نہیں پڑھتا, بس ماری ہے, یعنی اس کو قرآن مجید کی تلاوت کرتے وقت مطلب بہت ساری یعنی جو ہچکچاہٹیں ہیں تو ان سے گزرنا پڑتا ہے. تو اللہ کے نبی نے بیان فرمایا کہ اس کو مایوس نہیں ہونا چاہیے, ایسے بندے کو مایوس نہیں ہونا چاہیے, بلکہ لہو اجران, اگر قاری قرآن کو 1000 اجر ہے تو یہ جو بندہ ہے جس کو تکلیف تلاوت کے دوران محسوس ہوتی ہے یا تکلیف جس کو جھیلنی پڑتی ہے, تو لہو اجران, تو اس کو دگنا اجر ملے گا, یعنی اس کو 2000, اگر اس کو 1000 ملے گا تو اس کو 2000 ملیں گے, تو یہ تلاوت کا ہے. اور اسی طریقے سے آپ کو پتا ہے الف لام میم جو ہے, الف پہ 10 اجر ہے, لام پہ 10 اجر ہے, میم پہ 10 اجر ہے کہ نہیں, تو یہ یعنی تلاوت کا اجر ہے. اب دیکھیے کہ جو یعنی وہ یعنی ذرایع کہ جن سے آپ قرآن مجید کی تلاوت کا حق ادا کر سکتے ہیں, وَمِمَّا يُعِينُ عَلَىٰ أَدَائِ حَقِّ التِّلَاوَةِ, یعنی جن سے آپ قرآن مجید کی تلاوت کا حق ادا کر سکتے ہیں, تو ان میں نمبر 1 عربی زبان ہے, بس ماری, یعنی جب تک ایک بندے کے پاس عربی زبان نہیں ہے تب تک یعنی اس کو جو تلاوت ہے اس میں یعنی مٹھاس محسوس نہیں ہوگی, اس میں حلاوت محسوس نہیں ہوگی. اور اسی طریقے سے طلب علم تجوید, یعنی علم تجوید کا پڑھنا, اس کو طلب کرنا, علم تجوید بھی ضروری ہے, بس میں کیوں, کیونکہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت برا بن عازب اس کے راوی ہے رضی اللہ عنہ, سنن نبی داؤد کتاب الصلاۃ میں, کہ زین القرآن باصواتکم, زین القرآن باصواتکم, یعنی اب قرآن مجید کو مزین کرو اپنی آوازوں کے ذریعے سے. اب آپ نے ہمارے کشمیر کے قرا کو بھی, جو قرا ہمارے کشمیر کے, ان کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا, بہرحال بزرگوں کی میں بات نہیں کرتا, بزرگ ان بزرگوں کو چھوڑو, یعنی وہ جو بےچارے وہ بزرگ ہیں, پرانے لوگ ہیں, ان کو اپنے حال پہ آپ, ان پہ کوئی بھی حکم عائد نہیں ہو سکتا, لیکن جو نوجوان ہیں جن کے پاس وسائل ہیں, ذرایا ہیں, ہر ایک ذریعہ ان کو مہیا ہے, ہر ایک ذریعہ ان کے سامنے, لیکن وہ ان ذرایا کو, ذرائع ابلاغ کو استعمال نہیں کرتے, بس ماری, اس کے باوجود بھی قرآن مجید کو غلط پڑھتے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جو بندہ یعنی لہنے جلی کا شکار ہوتا ہے, قرآن پڑھنے میں لہنے جلی کا شکار ہو جاتا ہے, تو اس کے پیچھے نماز پڑھنی مکروہ ہے.
لہنی جلی مطلب یعنی جو فاش غلطیاں کرتا ہے قرآن مجید کی تلاوت میں فاش غلطیاں، مثلا خرن یرا، خیرن یرا نہیں خرن یرا نعوذ باللہ، یا قل ہو اللہ احد، اس طریقے سے بس نہ رہی ہے. تو ایسے بندے کے پیچھے نماز پڑھنی مکروہ ہے، علماء نے یہ بات لکھی ہے. تو لہذا زین القرآن بأصواتکم، یعنی قرآن مجید کو مزین کرو اپنی آوازوں کے ذریعے سے. اب آپ دیکھیں اگر ہم تجوید نہیں پڑھیں گے، اگر ہم عربی زبان نہیں سیکھیں گے، تو آپ دیکھیں کہ کتنی کتنی یعنی کتنی بڑی بڑی غلطیاں ہم کرتے ہیں. مثلا سورۃ التوبہ میں تیسری آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ، جس کو میں نے ریڈ سے ہائی لائٹ کیا، ورسول یعنی بالتحقیق اللہ تعالیٰ بری ہے، بری مطلب بیزار، دور کن سے، من المشرکین، مشرکین سے، اور ورسولہ، اور اس کے رسول بھی بری ہے، بیزار ہے مشرکین سے. اب اگر یعنی آپ نے ورسولہ یعنی لام کو آپ نے پیش کے ساتھ ضمہ کے ساتھ پڑھا، تو جب آپ اس کو ضمہ کے ساتھ پڑھتے تو یہ فاعل بن جاتا ہے، تو اس کا ترجمہ یہ نکلے گا کہ اللہ تعالیٰ بری ہے، بیزار ہے مشرکین سے، اور اس کا رسول بھی بیزار ہے مشرکین سے. اب اگر آپ اس کو کسرہ کے ساتھ پڑھیں گے، یعنی رسول جو ہے نا، اس کو آپ زیر یا کسرہ کے ساتھ پڑھیں، مثلا ان اللہ بری من المشرکین ورسولہ، آپ لہو نہیں پڑھ رہے، لہی پڑھ رہے، تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بیزار ہے مشرکین سے بھی اور اپنے رسول سے بھی. بس ماری یہ تو آپ دیکھیں یعنی ضمہ اور کسرہ سے ترجمہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. تو اس لیے عربی زبان کو سیکھنا ضروری ہے. آپ مثلا علیم پڑھتے ہیں، علیم، یہ دیکھیے یہاں پہ علیم اور علیم، یعنی ایک علیم عین سے ہے اور ایک علیم حمزہ سے، تو ایک علیم کا مطلب ہے یعنی جاننے والا، علیم، بس ماری یہ علیم یعنی جاننے والا، علیم حکیم، اور جو حمزہ سے علیم ہے اس کا مطلب ہے دردناک، عذاب علیم. اگر آپ مثلا عذاب علیم پڑھیں گے تو جاننے والا عذاب، اگر آپ مثلا ان اللہ علیم حکیم پڑھیں گے تو مطلب دردناک، اس کا یہ بھی ترجمہ ہو سکتا ہے. بس مری ہے. اچھا اسی طریقے سے مثلا اثمن اور اسمن، اثمن یہ تھا کے ساتھ، جب آپ اثمن کو تھا کے ساتھ ادا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے یعنی گناہ. اچھا جب آپ سین کے ساتھ اس کو ادا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے نام، اسم. اچھا اسی طریقے سے نہر اور نہر، جب آپ ہا کے ساتھ نہر کو ادا کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ڈانٹ، ڈپٹنا یعنی ڈانٹ کرنا، کسی کو ڈپٹنا یعنی کسی کو توبیخ کرنا، زجر توبیخ کرنا. بس میرے وہ اما السائل فلا تنہر، یعنی جب سائل آئے تو اس کو یعنی ڈانٹو مت. اچھا نہر کا مطلب ہے نہر کرنا، نہر، فصلی لربک وانحر. تو اب آپ دیکھیں کہ معنی کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے کہ نہیں. تو لہذا تجوید جو ہے نا اس اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو عربی زبان اور تجوید کو سیکھنا بہت ضروری ہے، یہ دوسرا حق تھا. اچھا تیسرے درجے پہ قرآن مجید کو حفظ کرنا، یعنی حق کو حفظ ہی، یعنی قرآن مجید کے حفظ کا جو حق ہے اس کو ادا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ العنکبوت میں کہ بل ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوت العلم، یعنی بل ہوا آیات بینات، یعنی یہ قرآن مجید کی آیات جو ہے نا، یہ واضح آیات، فی صدور الذین اوت العلم، یہ ان کے سینوں میں ہے کہ الذین اوت العلم یعنی جو اہل علم ہے، جن کا تعلق علم کے ساتھ ہے. تو شیخ ناصر السعدی نے غالباً لکھا ہے اپنی تفسیر میں، تفسیر السعدی میں کہ لکھا ہے کہ آپ دیکھیں کہ یہ جو علماء ہوتے ہیں اس سینے بھی کتنے خوش نصیب ہے، یعنی ان کی شخصیات، ان کی ذوات، ان کے نفوس، ان کے سینے صدور بھی کتنے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کے تحفظ کے لیے، اس قرآن مجید کی حفاظت کے لیے ان کے سینوں کا انتخاب کیا. دنیا میں بہت سارے صدور تھے لیکن ان سینوں میں سے اللہ تعالیٰ نے اہل علم کے سینوں کو قرآن مجید کے حفظ کے لیے منتخب کیا. تو لہٰذا یہ سینے تو بہت یعنی اس اعتبار سے خوش قسمت ہیں. تو امام حسن بصری فرماتے ہیں قال الحسن، یعنی اس سے مراد امام حسن البصری ہے رحمۃ اللہ علیہ، اس کو امام القرطبی نے اپنی تفسیر الجامع الاحکام القرآن میں نقل فرمایا ہے. اچھا اگر یہ جو کلاس ہے اگر یہ مثلا کٹ ہو گئی تو اس کے بعد آپ اسی سیم لنک پہ آپ جوائن کر لیں گے انشاءاللہ. تو اوتیت ہذہ الامۃ الحفظ، یعنی امام حسن بصری فرماتے کہ اس امت کو جو یعنی بطور آپ ہدیہ سمجھ لیں، عطیہ سمجھ لیں، یعنی اس امت کے لیے جو خصوصیت ہے نا، تو وہ خصوصیت یہ کہ اس کو
یعنی جو حافظہ ہے نا حافظہ یعنی اس کو دیا گیا ہے یعنی اس امت کو حافظہ عطا کیا گیا یعنی حفظ کرنا وَكَانَ مَنْ قَبْلَهَا لَا يَقْرَأُونَ كِتَابَهُمْ إِلَّا نَظَرُ یعنی جو اس سے پہلے جو لوگ تھے نا وہ صرف کتاب کو بس یعنی پڑھتے تھے یعنی سرسری طور بس نظر کے طور پر وہ پڑھتے تھے سرسری طور پر وہ پڑھتے تھے بس نہ رہی ہے اچھا فَإِذَا أَطْبَقُوهُ لَمْ يَحْفَظُوا مَا فِيهِ إِلَّا نَبِيُّون یعنی جب اس کو یعنی اس کا انطباق کرنا ہوتا تو وہ اس کا انطباق یعنی صحیح ڈنگ سے نہیں کرتے البتہ وہ یعنی مثلا اگر وہ مطلب اس کا انطباق کرتے اس کو اپلائی کرتے تو وہ اس کو مطلب حفظ نہیں کرتے تھے لم يحفظ وہ اس کو حفظ نہیں کرتے تھے یعنی جب حفظ کو اپلائی کرنا ہوتا تو وہ حفظ کو اپلائی نہیں کرتے ما فی الا النبیون البتہ یعنی ان چیزوں کو حفظ نہیں کرتے تھے جو احکامات اس میں تھے البتہ جو نبی تھے نبیوں کو یعنی کتاب حفظ ہوتی تھی جو کتاب ان کو دی جاتی تھی وہ حفظ ہوتی تھی لیکن باقی جو ان کے مقتدین ہوتے تھے تو ان کو حفظ نہیں ہوتا تو یہی وجہ ہے نا کہ تورات جو آج ہمارے پاس بائبل موجود ہے تو اگر آپ دیکھیں تو یہ بائبل جو ہے یہ اصل میں جب بخت نصر نے مسجد اقصیٰ پہ حملہ کیا تھا یعنی تقریباً 580 قبل مسیح میں BC میں ٹھیک ہے تو اس کے بعد یعنی اس کو جب یعنی نظر آتش کیا گیا مسجد اقصیٰ کو جب نظر آتش کیا گیا تو ایک باکس میں جس کو قرآن مجید تابوت کہتا ہے تابوت تو اس تابوت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات کے کچھ نسخے رکھے تو وہ بھی نظر آتش ہو گئے تو پھر حضرت عزیر علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حافظے کی بنا پر یعنی اپنے حفظ کی بنا پر انہوں نے پھر تورات کو دوبارہ اثر نو مرتب کرنا شروع کیا تو ظاہر سی بات ہے انسانی کاوشوں میں بہت زیادہ یعنی پھر غلطیاں ہو جاتی ہیں لیکن تورات کے ساتھ انجیل کے ساتھ یعنی محافظت کا جو معاملہ ہے یعنی حفاظت کا جو معاملہ ہے وہ صحیح نہیں ہے البتہ قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے یعنی قرآن مجید کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظ